बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपने फेसबुक और यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं अमीर अब्बास। क्या पाकिस्तान जंग के लिए तैयार है? क्या पाकिस्तान जंग की तैयारी कर रहा है? क्योंकि पाकिस्तान पर एक जंग जिसको हाइब्रिड वॉरफेयर कहते हैं, जिसको फिफ्थ जनरेशन वॉरफेयर भी कहते हैं, वो पाकिस्तान पर मुसल्लत कर दी गई है। और अब पाकिस्तान की तैयारियां क्या हैं, पाकिस्तान की ऑपरेशनल तैयारियां क्या हैं, इस पे ज़रा इस वीडियो में हम बात करेंगे। 2 दिन पहले आर्मी चीफ की ज़ेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई और उस कॉन्फ्रेंस में इस बारे में ब्रीफिंग दी गई कि हमारे खित्ते में क्या कुछ तब्दील हो रहा है और हमारी अफवाज की ऑपरेशनल तैयारियां उन तब्दीलियों से निमटने के सिलसिले में क्या है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने यह हिदायत की फौज को कि जंगी तैयारियां जो हैं उनको तेज किया जाए, उनको बेहतर बनाया जाए। इस वक्त पाकिस्तान को उसके मुखालफों की तरफ से हाइब्रिड जंग का सामना है। अच्छा, हाइब्रिड जंग का नाम तो आप सबने सुना होगा, लेकिन बहुत कम लोग वाकिफ होंगे कि हाइब्रिड जंग का मतलब क्या है, या हाइब्रिड जंग या हाइब्रिड वॉरफेयर या फिफ्थ जनरेशन वॉरफेयर किसे कहते हैं। देखिए, दुश्मन को जेर करने के कई तरीके होते हैं। उनमें से एक तरीका यह है कि दुश्मन के घर में झगड़ा करवा दिया जाए, या फिर दुश्मन की सफों में इंतशार या उसके खिलाफ मायूसी पैदा कर दी जाए, यानी दुश्मन के अंदर ही उसके खिलाफ मायूसी फैला दी जाए कि वो जंग से पहले ही हथियार फेंक दे, यानी दुश्मन शिकस्त मान ले जंग से पहले ही। मैं कोशिश करता हूं कि ये सारी सूरत हाल आपको आसान लफ्जों में समझा सकूं। देखिए, दुनिया में ताकत का निजाम जो है वो तब्दील हो रहा है। चीन तकरीबन दुनिया की सुपर पावर बन चुका है। दूसरी तरफ कई ऐसे मुल्क हैं जो इलाकाई ताकत बनने के ख्वाब देख रहे हैं और बड़े सुहाने ख्वाब देख रहे हैं। खैर, ख्वाब देखने पर कोई पाबंदी तो नहीं है, ना कोई पाबंदी लगाई जा सकती है, लेकिन इंसानों के ख्वाब देखने में और मुल्कों के ख्वाब देखने में एक फर्क होता है। जो मुल्क ख्वाब देखते हैं, अगर वो ऐसे ख्वाब हों कि हमने इलाकाई ताकत बनना है, सुपर पावर बनना है, तो आलमी सियासत में ऐसे ख्वाब जो हैं वो तबाही भी फैला सकते हैं। एक ऐसी ही तबाही दुनिया ने भुगती थी जब हिटलर ने यह ख्वाब देखा कि जी मैं अजीम कौम बनाऊंगा जर्मन कौम को। हुआ क्या कि फिर दुनिया को दूसरी जंग अजीम की तबाही में धकेल दिया गया। और अब एक ऐसा ही ख्वाब जो है वो पाकिस्तान का पड़ोसी मुल्क भारत, हिंदुत्व का लीडर मोदी और भारत, वो अपनी कौम को दिखा रहा है। मोदी अपनी कौम को यह ख्वाब दिखा रहा है कि हम इलाकाई सुपर पावर बनेंगे, हम अजीम कौम है, महाभारत, ग्रैंड भारत, ग्रेट भारत की बात कर रहा है। और इसके लिए हाइब्रिड वॉरफेयर जो है वो पाकिस्तान पर मुसल्लत कर दी गई है। अच्छा, दुश्मन को अंदरूनी तौर पर कमजोर करना जमाना कदीम से ये जंगों का एक उसूल रहा है और ये पहला उसूल रहा है। वक्त गुजरने के साथ साथ इसके जो तरीक़ेकार है वो जरूर तब्दील हुए, लेकिन उसूल जो है वो यही रहा है कि दुश्मन को अंदर से कमजोर करो। और जो हाइब्रिड या फिफ्थ जनरेशन वॉरफेयर है, इसको यही नाम दिया गया है, यानी दुश्मन को अंदर से कमजोर किया जाए। भारत ये काम जो है वो पाकिस्तान बनने के बाद से ही पाकिस्तान के खिलाफ कर रहा है, लेकिन भारत में मोदी की हुकूमत आने के बाद ये काम, यानी पाकिस्तान को कमजोर करना अंदर से, ये काम जोर पकड़ चुका है। सी पैक जो पाकिस्तानी मईशत के लिए रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है, सी पैक के खिलाफ प्रोपेगेंडा भारत ने शुरू कर रखा है, बड़े जोरों शोर से शुरू कर रखा है। अच्छा, इस काम में सिर्फ भारत नहीं है, इस काम में अमेरिका भी भारत का हमनवा है माशाल्लाह। अब पाकिस्तान और चीन के जो ताल्लुकात हैं, इनको खराब करने के लिए क्या कुछ किया जा रहा है। पहला, चीन में जो मुसलमान बसते हैं उनके साथ जो जुल्म की दास्तान है उनको बताया जा रहा है, उनको एक्सप्लॉइट किया जा रहा है। कभी जो पाकिस्तानी खवातीन हैं उनकी जो चीनी शहरियों के साथ शादियां हुई हैं उनका हवा बनाया जा रहा है। और कभी अमेरिका और भारत जो है वो ये रोना रो रहे हैं कि सी पैक के मामलात में शफाफियत नहीं है, ट्रांसपेरेंसी नहीं है, कोई गड़बड़ है। पाकिस्तानियों को यह बात बावर कराने की कोशिश की जा रही है कि चीन मुसलमान दुश्मन और पाकिस्तान दुश्मन मुल्क है। इसके अलावा भारत जो है वो पाकिस्तानी अवाम की नजर में पाक फौज को भी एक गासबाना ताकत के तौर पर पोर्ट्रे करने की कोशिश कर रहा है, पेश कर रहा है कि जी पाकिस्तानी फौज एक गासबाना ताकत है। अब जो आर्मी चीफ ने हुक्म दिया है कि जंगी तैयारियों को, ऑपरेशनल तैयारियों को बेहतर करें, तो क्या पाकिस्तान और भारत में कोई अमली जंग हो सकती है या कोई अमली जंग मुमकिन है? देखें, मोदी जो है उसके इक़्तिदार में आने के फौरन बाद भारत का रवैया पाकिस्तान के साथ जारहाना होता गया, अग्रेसिव होता गया। भारत में मोदी की जो इलेक्शन में कामयाबी है
وہ بھی مسلم کش اور پاکستان مخالف ایجنڈا کی وجہ سے. یعنی اس نے الیکشن سے پہلے یہ نعرہ لگایا کہ وہ پاکستان کو سبق سکھائے گا, وہ اندر گھس کے مارے گا, اور وہ ہندوتوا اور ہندو سپرمیسی اور ہندو نیشنلزم کی بات کرتا تھا, اور اس نے مسلمانوں کے خلاف بات کی, اور اس نے اس طرح سے ووٹ بینک اکٹھا کیا. اب مودی نے کیا کیا پاکستان کے ساتھ, یہ سنیں ذرا. سال 2016 میں بھارتی فوج پر 2 بڑے حملے ہوئے. پہلا حملہ جو ہے وہ 2 جنوری کو پٹھان کوٹ میں ایک ایئر فورس بیس پر ہوا, جبکہ دوسرا حملہ جو ہے وہ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج کے کیمپ پر 19 ستمبر کو کیا گیا. جب بھارتی فوج حملے روکنے میں ناکام ہوئی تو فیس سیونگ کے لیے 29 ستمبر کو ایک جھوٹی سرجیکل سٹرائک کا بھارت نے ڈرامہ رچایا. پاکستان میں شاید حکومت سیاسی یا پھر کسی اور مجبوری کی وجہ سے, اس وقت نون لیگ کی حکومت تھی, وہ صرف تردید کر کے حکومت خاموش ہو کے بیٹھ گئی. اس خاموشی سے شے ملی بھارت کو, اور مودی نے 2019 میں سرجیکل سٹرائک حقیقی کرنے کی کوشش کی کہ جی وہ سرجیکل سٹرائک کرے. پہلے تو ڈرامہ تھا نا, اس سے پہلے تو بھارت نے جھوٹ بولا تھا کہ ہم نے سرجیکل سٹرائک کی, حالانکہ نہیں کی تھی, لیکن 2019 میں اس نے کوشش کی تھی. یہ الگ بات ہے کہ بھارت کے جو سارے نشانے تھے وہ خطا ہو گئے تھے. اس کی سرجیکل سٹرائکس تباہ و برباد کر دی پاکستانی ایئر فورس نے. جب 2019 میں اس نے گڑبڑ کی کوشش کی تو پاکستان کا رد عمل جو ہے وہ ماضی کی نسبت مختلف تھا اور بھارت سے زیادہ جارحانہ تھا, اور پاکستان نے نہ صرف بھارت کے جہاز تباہ کیے بلکہ ہماری فورس جو ہے اس نے اندر گھس کے, ایئر فورس نے اندر گھس کر بھارتی فوجی املاک کو نقصان پہنچایا. اسے قریب جا کے, اصل میں جو انسٹالیشنز تھی ان کو تو ہٹ نہیں کیا, لیکن اس کے قریب جا کے انہوں نے بم پھینکے. اور میں آپ کو ذاتی حیثیت میں بتا رہا ہوں, فرسٹ ہینڈ انفارمیشن دے رہا ہوں, میں ان آفیسر سے, پاکستان ایئر فورس کے ان جوان, شیر دل اور جگر, شیر کا, چیتے کا جگر رکھنے والے ایئر فورس کے پائلٹ سے ملا ہوں جنہوں نے یہ آپریشن کیا. اور جب وہ واقعہ مجھے سنا رہے تھے رونگٹے کھڑے ہو جاتے. دشمن کے اندر جا کر اور اس کی اہم فوجی انسٹالیشن کے قریب جا کر بم پھینک کے واپس آنا, یعنی شیر کے منہ سے ایک طرح سے نوانہ چھین کے لے آنا, یہ آسان کام نہیں ہے. یہ بات, یہ سننا آسان ہے, یہ کرنا آسان نہیں ہے. یہ کیا تھا. تو ہماری ایئر فورس نے اندر گھس کر بھارتی فوجی املاک کے قریبی جگہوں کو نشانہ بنایا. دراصل مقصد کیا تھا کہ پاکستان بھارت کو یہ پیغام دینا چاہتا تھا کہ اگر ہماری ایئر فورس چاہتی تو ان تنصیبات کو بموں سے اڑا سکتی تھی. اور پاکستان کے اس مشن کو ناکام بنانے کے لیے جب تعاقب میں 2 بھارتی جہاز آئے جن میں ایک ابھی نندن کا تھا, اس کے بعد پھر جنگ کے خدشات بڑھنے لگے جن کو پاکستان نے گرایا ابھی نندن کے جہاز. یہ میں آپ کو دکھا بھی رہا ہوں, یہ ابھی نندن کے جہاز کی کینوپی ہے. وہ جہاز جو تباہ ہوا ہے اس کی کینوپی ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں. یہ اس وقت پاکستان ایئر فورس جو اصغر خان بیس, جس کو رسال پور کے نام سے یاد کیا جاتا تھا پہلے, وہاں یہ کینوپی رکھی ہوئی ہے. اس کو وار ٹرافی کہا جاتا ہے, اس کو ابھی نندن ٹرافی کہا جاتا ہے. یہ میں آپ کو اس کی تصویر دکھا رہا ہوں. اب جی بات کرتے ہیں آخر میں بھارت کا جو گزشتہ ریکارڈ ہے وہ کیا ہے. آج کل چین اور بھارت کی کشیدگی جو ہے وہ عروج پر ہے. بھارت کی فوجی اور معاشی طاقت چین سے کم ہے اور کافی کم ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ 1962 میں بھارت نے چین سے شکست کھائی تھی, حالانکہ چین اس وقت ایک کمزور ملک تھا, آج والا چین نہیں تھا. جب بھارت کو بدترین شکست اس وقت اٹھانا پڑی تو اس شکست کی شرمندگی مٹانے کے لیے بھارت نے 1965 میں پاکستان پر حملہ کر دیا تھا, اور پہلے چین سے اور پھر بعد میں اس نے پاکستان سے شکست کھائی. اچھا, اب اگر خدا نخواستہ چین اور بھارت کے درمیان جنگ ہوتی ہے تو پاکستان کو بھی ایک بڑی جنگ کے لیے تیار رہنا ہوگا. ایسا نہیں کہ پاکستان دور رہ سکے گا, خدا نخواستہ پاکستان بھی کسی مشکل میں جا سکتا ہے. مودی کی جو مقبولیت ہے وہ چونکہ کم ہو رہی ہے, اس لیے مودی کوئی نہ کوئی ایڈونچر کر سکتا ہے. جو بھارت کی اکانومی ہے وہ اس سال, یہ جو سال جاری ہے, اس سال میں 24% کی رفتار سے 24% کی رفتار سے کانٹریکٹ کر رہی ہے, سکڑ رہی ہے. پچھلے سال بھی بھارت کی ترقی کی رفتار جو تھی وہ 3% پر آ چکی تھی, اور جو بے روزگاری ہے بھارت میں, جو مہنگائی ہے, اس میں بھی تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے. 6 ستمبر کو بھارتی اخبار ہے انڈین ایکسپریس میں تلوین سنگھ ایک آرٹیکل رائٹر ہے, اس نے ایک مضمون لکھا ہے. اس مضمون میں
اس نے وزیر اعظم مودی پر بڑی تنقید کی ہے، اور تلوین سنگھ نے یہ بتایا ہے کہ جب بھارت کی معیشت کے بارے میں اعداد و شمار بتائے جا رہے تھے تو ہمارے جو وزیر اعظم ہیں مودی صاحب، ان کی ایک آفیشیل ویڈیو جاری کی گئی، جس ویڈیو میں وہ ایک باغ میں موروں کو اپنے ہاتھوں پر دانے کھلا رہے تھے، اور اس ویڈیو کے بعد انہوں نے ایک تقریب سے خطاب کیا جہاں مودی نے سرمایہ کاروں کو یہ بتایا جو انویسٹرز تھے کہ جی حکومت کے لیے عوام کی فلاح بھی اتنی ہی اہم ہے جتنا کاروبار۔ لیکن تلوین سنگھ لکھتا ہے اپنے آرٹیکل میں کہ آج بھارت میں جو عام آدمی ہے اس کی زندگی اور کاروبار کا جو ماحول ہے وہ دونوں ہی برباد ہو چکے ہیں۔ مودی ایک ایسے رہنما کے طور پر سامنے آیا ہے جو سخت فیصلے نہیں لے سکتا، اور اگر وہ سخت فیصلے نہ لیے گئے تو بہت جلد جو بھارت کے نوجوان ہیں وہ سڑکوں پر ہوں گے۔ یہ آرٹیکل جو ہے یہ ہمیں بھارت کے جو اندرونی حالات ہیں ان کے بارے میں خبر دے رہا ہے۔ لیکن سب سے خطرناک بات یہ ہے کہ مودی جیسے لیڈر اپنی ساکھ بچانے کے لیے مشکل فیصلے تو نہیں کر سکتے، لیکن ہاں وہ جنگ کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ مودی کی انتخابی کامیابی کے پیچھے بھی مسلمانوں اور پاکستان دشمنی کا نظریہ ہے، اور یہ جو مسلمان دشمنی ہے اس کا مظاہرہ تو وہ کشمیر میں کر رہا ہے مودی۔ اگر وہ وہاں کامیاب نہ ہوا تو پھر آخری ہتھیار کے طور پر پاکستان کے ساتھ جنگ مودی کی لازمی ہو سکتی ہے۔ لیکن ہماری آرمی، ہماری ایئر فورس، ہماری نیوی تینوں تیار ہیں۔ کوئی بھی ایڈونچر اگر مودی نے کیا تو اس کو وہ جواب دیا جائے گا جس کا وہ تصور بھی نہیں کر سکتا۔